سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرا صاحب کرم ہو سرکار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شاہی میرا آپ کی ذات مقدس کو سلام سر جھکاتے ہیں ادب سے آپ کا در پر غلام آپ اولاد نبی ہیں آپ اولاد امام آپ کی مرخص سے آتی ہے صدا یہ صبح و شام شاہ مردان شیر اجدا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار اللہم صلی علی محمد و آل وجل فرج سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سب شہیدوں کے صدقے میں میرے سرکار جتنے بھی حاضرین حاجتی آپ کے دربار سے وابستہ ہے میرے سرکار سب کی تمنائیں جائز تمنائیں پوری ہوں آپ کی بارگاہ بے کس پناہ میں جتنے بھی حاضرین آنا چاہتے ہیں سرکار ان کی حاضری سلام قدم بوسیوں کو قبول کیجیے گا آپ سے ہی دعا کرتے ہیں میرے شہنشاہ آپ وسیلہ ہیں صدقے میں پنجتن پاک کے سب کی دعائیں حاضری ہوں قبول ہوں سب کی جائز تمنائیں پوری ہوں سب شہیدوں کے صدقے میں سب کی جائز تمنائیں پوری ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سب شہیدوں کے صدقے میں سب کی جائز تمنائیں پوری ہوں سبحان اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل صلی علی محمد و آل محمد و اجل سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرا صاحب کرم کرو صدقے میں پنجتن پاک شہداء کربلا کے صدقے میں میرے سرکار جتنے بھی حاضرین آپ کے دربار سے وابستہ ہیں سب پہ کرم رحم میرا صاحب آپ کے عرس میں جس نے بھی حاضری فون کے ذریعے میسج کے ذریعے آپ کے غلام سے کہا سب کی حاضری سلام قدم بوسی کو قبول و مقبول کرو سرکار سب کے نظر و نیاز کے تحفے کو قبول و مقبول کرو سرکار جتنے بھی حاضرین زائرین آپ کے دامن سے وابستہ ہیں سب کی تکلیفیں پریشانیاں بیماریاں دون اور سرکار جن کے گھروں میں چراغ روشن نہیں ان کے گھروں کے چراغوں کو روشن کرو جن کے کام دھندوں میں برکت نہیں ہے سرکار کے کام دھندوں میں برکت عطا کرو شہنشاہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرا صاحب آپ کے در دولت پہ جو لوگ آنا چاہتے ہیں جلد سے جلد ان کی حاضری کو آپ کے در دولت پہ لگاؤ میرے شہنشاہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار آپ کے اس عرس میں جو لوگ بھی حاضری دینا چاہ رہے ہیں جلد سے جلد ان کو آپ کے در دولت پہ حاضر کرو میرے شہنشاہ جس دیوان جس میدان میں آپ کو یاد کرے آپ کی چادر کا سایہ ہمیشہ دربار کے اندر سے بنا رہے سبحان اللہ سب غلاموں کی حاضری سلام قدم بوسیوں قبول چادر پھول کے تحفے کو قبول و مقبول کرو نظر و نیاز کے تحفے کو قبول کرو آپ ہیں آل نبی میرے سرکار صدقے میں پنجتن پاک شہداء کربلا کے صدقے میں جو لوگ بھی ہم سے دعاؤں کی درخواست کر رہے ہیں آپ کے ذریعے سب کی دعاؤں کو مستجاب کرو
صدقے میں شہدائے کربلا کے، صدقے میں شہدائے تارہ گڑھ کے، حضور غریب نواز کے صدقے میں، جملہ اولیاء علیہ کرام کے صدقے میں، سب کی جائز تمنائیں پوری ہوں، سب کی پریشانیاں تکلیفیں دور ہوں، جو جو بھی حاضری لگا رہا ہے سرکار ان کی حاضری کو قبول و مقبول کرنا، جس جس کی جو بھی پریشانیاں ہیں پریشانیاں دور ہوں۔ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کاٹنے کے کاٹنے ہو گیا۔